बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो जैसे कि आपको पता है कि 2 दिन मौसम इतना ख़राब रहा है और मेरा टाइम भी नहीं था लग रहा। तो आज मैंने सोचा कि क्यों ना छत जो है ना उसका उतला पोर्शन जो है ना वो बहुत ही गंदा लग रहा था। तो मैंने सोचा कि चले साथ में सफाई तो करनी ही है, तो क्यों ना इसकी वीडियो भी आपके साथ शेयर की जाए। आप खुद देख लें, 2 दिन मौसम ख़राब होने की वजह से ये देखें इसका जो हाल हो गया। तो और इसके साथ ही मैं कपड़े वॉश कर रही थी, तो मैंने सोचा कि चले साथ साथ जो है ना कमरा भी कर लेती हूँ। आपको पता है, पहले भी मैंने आपको बताया हुआ है कि जिस टाइम मैं ऊपर आती हूँ उस टाइम मेरा ध्यान हो जाता है कि कोई चीज़ गंदी लग रही है या कोई भी ऐसा डस्ट वगैरह जहाँ पे मुझे नज़र आती है तो मैं शुरू कर देती हूँ। और मेरे घर वाले भी मुझे कहते रहते हैं कि आप ना बस ना आपको कोई काम नज़र ना आ जाए। ये होता है कि बंदा जितनी देर तक मैंने फारग बैठना था उतनी देर तक मैंने ये काम कर लेना है। ये देखें जी, साथ में आपको डस्ट नज़र आ रही होगी। ये फजूल तो नहीं ना मैं कोई भी काम कर रही, ये वाकई में करने वाला था इसलिए मैं कर रही हूँ। तो पहला दिन छोटी सी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो आप लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब भी कर दें। स्पीड मैंने इसकी कोई नहीं बढ़ाई, मैंने सोचा कि चले काफ़ी दिनों के बाद ही जो है ना ऊपर वाले पोर्शन की आज मैंने सफाइयाँ वगैरह की हैं, तो क्यों ना जो है वीडियो आपके साथ अपलोड की जाए। तो जैसे कि आपको पता भी है कि मेरे घर में शादी है, शादी का माहौल बना हुआ है और साथ में जो है ना टाइम जो है ना वो मेरे पास बिल्कुल नहीं है। तो मैं कोशिश करती हूँ कि चले जिधर जिधर मेरा ध्यान जा रहा है ना वो तो साथ साथ सफाइयाँ होती जाएं, काम होते जाएं। और अभी जो काम इतने बाकी हैं कि साथ में ना मुझे कुछ समझ नहीं आ रही कि मैंने सोचा है कि चले ये ना हो कि काम जो है ना बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ते ही जा रहा है, ना रह जाए। तो इसलिए मैंने सोचा है कि चले साथ साथ ये थोड़ा बहुत जो काम है ना ये करती रहती हूँ, ताकि जो है ना कुछ तो अच्छा लगे। कभी मेहमान आ जाते हैं, कभी कोई घर में ऐसा कोई भी हो जाता है, तो कभी मैं चली जाती हूँ बाज़ार चली जाती हूँ, कभी मियाँ साहब के साथ दूसरी वीडियो बनाने चले जाती हूँ। जो कि मेरा आपको पता ही है दूसरा चैनल भी है जिसमें मैं गरीबों की मदद करने जाती हूँ, राह मददगार। वो भी मेरा चैनल है, वो भी आप देखा करें और लाइक किया करें, शेयर किया करें, सब्सक्राइब भी किया करें। अच्छा जी, कमरा आप खुद देख लें, आज इतना बिखरा पड़ा हुआ था। तो मैंने आते ही सबसे पहले जो है ना सारी चीज़ें वगैरह सेट की हैं। और 2 दिन मौसम जो है ना इतना ख़राब रहा है, उसकी वजह से ना कमरे तक जो है ना डस्ट वगैरह आई हुई है। तो मैंने सोचा कि चले साथ में ना जितनी देर तक कपड़े निकाल निकाल के रखी जा रही हूँ उतनी देर तक ना मैं क्यों ना जो कमरा जो है ना वो भी साफ़ कर ही लूँ। और मैंने इधर ही आके ना बैठ के आज कल में ना इंशाल्लाह जो है ना बेटे की शादी की बरी जिसको कहते हैं ना वो दुल्हन के कपड़े वो मैंने सेट करने हैं। और मैंने सोचा कि चले बच्चियाँ भी फारग हो जाएं और मैं भी थोड़ी सी फारग हो जाऊं। तो मैंने सोचा कि चले सबसे पहले जो है ना कमरे की सफाई कर लेती हूँ, कोई चीज़ नीचे रख के, तो इसके ऊपर ही ना बैठ के जो है सेटिंग वगैरह का सारी कर लूँगी। वो भी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूँगी। अगर आपको अच्छी लगे तो आप ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें। सबसे आपने पहले बोलना है माशाल्लाह। और दुआओं में याद रखा करें, दुआएं मेरी तरफ से आपके लिए, आपकी तरफ से मेरे लिए। तो सबसे पहले ना माशाल्लाह बोला करें और दुआ ही दिया करें ताकि मुझे अल्लाह ताला सेहत भी दे, तंदरुस्ती भी दे। मैं अपने मुंह से आज आप ही कह रही हूँ, क्योंकि मैं जो है ना सब मुझे कहते हैं कि आप थकती नहीं हो, आप इतने काम करती हो, इतने काम करती हो। तो वैसे तो मुझे इसके बाद बड़ी सख्त चोट भी लगी है, लेकिन वो मैंने किसी के साथ भी नहीं शेयर की, क्योंकि फिर ज़्यादा इस तरफ ध्यान हो जाता है। सब कहते हैं अच्छा इसको लगनी तो थी ना, इसने ये इतने इतने काम जो करती है, इतने इतने बड़े काम करती है, इसलिए मैंने फिर कोई नहीं आपके साथ भी शेयर की। तो आप भी इसी तरह, क्योंकि अगर हम जो वीडियो बना रहे होते हैं ना तो इसी तरह ही लगता है कि जैसे हम अपनी यूट्यूब फैमिली है हमारी, आप एक घर वाला बंदा होता है अपने फैमिली के साथ जो है ना बातें शेयर करता है, उसी तरह हम आपके साथ भी सारी बातें शेयर करते हैं, क्योंकि आप भी हमारी फैमिली की तरह हो। हर बात आपसे शेयर करते हैं, फिर ये क्यों नहीं। अच्छा जी, तो ये देखें साथ में ना, ये देखें मेरे जो साथ मेरी वो आपी लगी हुई है ना, हेल्पर मेरी, वो भी आई हुई है। उसको मैंने तकरीबन यकम से लगवाया हुआ है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा मैं काम जो है ना उससे भी नहीं करवाती। मैं कहती हूँ कि चले वो बेचारी ना पहले घर का भी काम करके आती है कोई और भी, तो इसलिए फिर ना ज़्यादा उससे भी नहीं करवाती। मैं कहती हूँ कि चले जो मेरे करने वाले हैं वो मैं करती हूँ। लेकिन ये देखें आधा मैं कर लेती हूँ, आधा वो कर देती है, जो उसको मैं कहती हूँ वो कर लेती है। लेकिन अपनी अपनी पसंद होती है, अपनी अपने दिल होता है।
میرا نہیں دل کرتا کہ میں سارا بوجھ اس کے اوپر ہی ڈال دوں. میں کہتی ہوں اس کو میں نے بولا ہوا ہے کہ میں نے کچھ ویڈیو بھی بنانی ہوتی ہے تو اگر جو میں ویڈیو بنا رہی ہوں نا تو اس میں نہ آپ آیا کریں اور میں ہی کام کر لوں گی. تو کہہ رہی تھی کہ چلیں جی ٹھیک ہے. اچھا جی میں کر رہی تھی دھو رہی تھی فرش تو میں نے اس کو بولا کہ چلیں آپ پیچھے سے نا ویپر لگا دیں. کہتی ہے چلیں ٹھیک ہے میں لگا دیتی ہوں. تو ماشاءاللہ وہ تو کام تو کر ہی لیتی ہے لیکن میں نے بھی کچھ ساتھ ساتھ کرتی رہنا. یہ نہ ہو کہ میں کام اس پہ چھوڑ دوں تو خود جو نا میں فارغ ہو کے بیٹھ جاؤں تو یہی نہ ہو کہ میں بھی بس فارغ ہی ہو جاؤں. تو اس لیے میں نے سوچا کہ جو میرے کام کرنے والے ہیں جو میں کرتی تھی پہلے وہی میں کرتی ہی رہوں. یہ دیکھیں ساتھ میں اتنی ڈسٹ اتنی کچرا وغیرہ نکل آیا نا کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. یہ دیکھیں ایک دن ہم گھر نہیں تھے اس ٹائم جو ہے رات کو موسم خراب تھا اتنا طوفان آیا اور ساتھ میں اس کے بعد جو ہے میں فارغ ہو کے میں نے سوچا کہ چلیں پہلے سارے نیچے والے کام جو ہے نا کر لوں اس کے بعد فارغ ہو جاؤں گی تو پھر میں اوپر جاؤں گی. پھر میں اوپر ایک دفعہ آئی ہوں میں نے آ کے کپڑے وغیرہ واش کیے ہیں لیکن اس ٹائم میرا ٹائم نہیں تھا لگا. پھر میں بعد میں نے سوچا کہ اتنا گندا پڑا ہوا ہے کوئی بھی گھر میں آ سکتا ہے وہ بولیں گے ویسے تو یہ بڑیاں صفائیاں کرتی ہے لیکن آج تو گھر جو اوپر والا پورشن ہے یا گھر ہے جو وہ تو ایسے بس بکھرا پڑا ہوا ہے. یہ سارے کپڑے میں نے نکال کے رکھے ہوئے ہیں تو ساتھ میں اس کو میں نے بولا کہ آپ بیٹھ کے نا ان کو واش کر دیں. کچھ میں کر دوں گی کچھ وہ کر دے گی اس طرح بس رل کے کام کریں گے تو اچھا رہے گا. ساتھ میں یہ دیکھیں جی پودے جو ہے نا آج کل ایلو ویرا جو ہے ہم نے اتار کے دے دی ہے. کبھی کوئی لینے آ جاتا ہے کبھی کوئی لینے آ جاتا ہے تو اس لیے ہم نے دے بھی دی ہے. اور ساتھ میں یہ دیکھیں اس کے بڑے پیارے تھے پتے تھے وہ میں نے سارے اتار کے دے دیے. اور ساتھ میں آج کل پھول ماشاءاللہ اتنے پیارے لگ رہے تھے وہ بھی جو ہے نا ختم ہو گئے ہیں. تو انشاءاللہ یہ بھی ٹھیک ہو جائیں گے روز کی روز ان کی کیئر کروں گی تو ٹھیک ہو جائیں گے. تو پیارا جی آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب بھی کریں. اور یہ دیکھیں دھوپ ماشاءاللہ اتنی اچھی تھی آج دل کر رہا تھا کہ ادھر ہی نا بس بیٹھ جائیں لیکن ابھی سے اگر دھوپ میں بیٹھ گئے نا تو پھر سارے کام ہو گئے ہیں. تو یہ دیکھیں میں نے سارا جو ہے نا فرش واش کر دیا ہے. یہ پائپ اتر گیا تھا اور اس کے بعد میں آ گئی تھی نیچے. یہ دیکھیں جی نیچے آ کے میں نے دیکھیں اپنا میں نے کیا اولیا بنایا ہوا ہے آج کل کیونکہ آج کل بہت کام ہے. تو ویسے ٹھیک ہی ہے کہ بندہ اگر کام کروں گی نا تو سمارٹ بھی رہوں گی اور ساتھ میں ایکٹیو بھی رہوں گی. سب مجھ سے کہتے ہیں کہ آپ نا زیادہ کام کرتی ہو تو میں کہتی ہوں ہاں کام تو اگر کرے نا تو پھر تو واقعی میں بندہ سمارٹ بھی رہتا ہے اور میں ایکٹیو رہتی ہوں. یہ دیکھیں اچھا جی نیچے میں آ گئی تھی ویپر لینے کے لیے تو میں نے سوچا کہ چلیں جو ہے نا ویپر نیچے کوئی نہیں تھا اوپر ہی تھا نیچے تھا سوری اوپر ویپر کوئی نہیں تھا اوپر والا جو ہے نا خراب ہو گیا. تو میں نیچے آئی تھی میں نے سوچا کہ دیکھتی ہوں بچے کیا کر رہے ہیں اور ساتھ میں جو ہے نا ویپر بھی لے آتی ہوں. تو ویپر لینے آئی تھی اور ساتھ میں یہ دیکھیں اس کو میں نے بولا تو وہ کہتی کہ باجی ویپر تو اوپر کوئی نہیں ہے. تو میں نے کہا چلے جی ٹھیک ہے میں لگا دیتی ہوں. اور میرے میاں صاحب کہتے ہیں آج کل نا آپ بہت موٹی ہوتی جا رہی ہو. تو میں کیا ہاں جی اتنا کام کرنے کے بعد بھی اگر میں موٹی ہوتی جا رہی ہوں تو پھر مجھے ہونے دے کیونکہ میں کیا کروں. اور تو اتنا میں کام کرتی ہوں پیٹ بھی میں نے کام کر دیا اور میرا وزن بھی اتنا کم ہو گیا تو پھر بھی کہتے ہیں اتنا آپ کا وزن ہو گیا نا بہت زیادہ آپ موٹی ہوتی جا رہی ہوں. میں کہا چلیں اگر ہوتی جا رہی ہوں نا تو پھر ہونے دے کیونکہ بندے کو نا موٹے بھی ہونا چاہیے اچھا لگتا ہے کہتے ہیں اچھا جی چلیں ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں جی ساتھ میں ویپر لے آئی تھی نیچے سے تو میں نے سوچا کہ چلے میں خود ہی لگا دیتی ہوں کیونکہ وہ جو ہے نا کپڑے واش کرنے لگ پڑی تھی اس لیے میں نے سوچا کہ چلے میں خود ہی کر لیتی ہوں. یہ دیکھیں جی آج کل جو ہے نا بس اسی طرح چھوٹے موٹے کام کپڑے پریس کریں سردیوں والے کپڑے نکالے ہیں وہ واش کیے ہیں بس ابھی تک جو ہے نا گھر والے کام ہیں. میں نے سوچا کہ چلے آگے میں نے شادی میں نا مصروف ہو جانا ہے تو یہ چھوٹے موٹے کام جو ہے نا یہ بھی ہو جائیں ساتھ ساتھ ہی. ابھی کام جو ہے نا وہ تو باقی ہیں بہت زیادہ. ابھی تو میرا دل نہیں کر رہا کہ مجھے سمجھ خود نہیں آ رہی میں کہاں سے شروع کروں کہاں سے ختم کروں. ابھی پردے واش کرنے ہیں ابھی پنکھے صاف کرنے ہیں جالے وغیرہ اتارنے ہیں اور سارے اس طرح کے کام جو ہے نا وہ سارے کرنے والے ہیں کیونکہ تقریباً 3 ماہ ہو گئے ہیں تو وہ بھی جو ہے نا کام باقی ہیں. تو میں نے سوچا کہ چلیں اگر یہ ساتھ ساتھ یہ بھی کرنے پڑیں گے نا تو پھر تو بہت زیادہ ہو جائیں گے. تو یہ ساتھ ساتھ ہو جائیں گے تو پھر بعد میں جو ہے نا وہ شروع کر دیں. ابھی جو آپ کو رضائی نظر آ رہی ہوگی بیڈ چیئر کے اوپر سوری چارپائی کے اوپر پڑی ہوئی ہے اس کو میں نے ابھی واش کرنا ہے. جس دن میں اس کا پروگرام بناتی ہوں نا کہ میں نے آج اس کو واش کرنا ہے یا تو موسم خراب ہو جاتا ہے تو یا پھر لائٹ چلی جاتی ہے یا پھر کوئی نہ بس اس طرح کام ہو ہی جاتا ہے. اچھا جی اس کے اندر نا پلسٹر ہے
تو یہ رات کو میں نا ٹاپ کے اندر اس کو بھگو دوں گی اور صبح اس کو اچھی طرح واش کر لوں گی. بس اس کا اتنا سا کام ہے، لیکن یقین کرے ٹائم ہی نہیں مل رہا. وہ بھی جو کام میں نے شروع کیے ہوئے ہیں وہ بھی بہت ضروری ہیں، کیونکہ اکیلا بندہ اتنے ہی کر سکتا ہے. اگر ویڈیو نہ بنائیں تو وہ بھی بہت ضروری ہے. یہ دیکھیں اس کی چھوٹی سی بچی ہے، وہ بھی ساتھ میں لے کے آتی ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ چلے وہ جتنا وہ کر دیتی ہے وہ کر دیتی ہے، باقی کا میں کر دیتی ہوں. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ جو ہے نا کپڑے اس نے کچھ جو ہے واش کر دیے تھے، کچھ میں نے کر دیے تھے، کچھ اس نے کر دیے، اور باقی کا جو کام رہ گیا میں نے سوچا کہ چلیں یہ بھی ختم ہو جائے. یہاں سے تھوڑا سا مجھے نظر آ رہی تھی ڈسٹ وغیرہ، تو میں نے ادھر پانی گرا کے نا اچھی طرح ویپر لگا دیا. یہ دیکھیں اس کے بعد جی ایک ہم نے کپڑا واش کیا، اس کے اتنا کلر اترا ہے نا. تو میں سوچ رہی تھی کہ یہ دیکھیں ایسے لگ رہا ہے جیسے ریڈ ریڈ پانی ہے اوپر. تو یہ ساتھ میں نے سوچا کہ چلے اس کے باری کے ساتھ ہی نا ساری چیزیں جو ہے نا آگے پیچھے کر دیتی ہوں. یہ دیکھیں کچرا وغیرہ ایک سائڈ پہ کر دوں گی، پھر میں اسی طرح اس کو اٹھا لوں گی. یہ کپڑے سارے جو ہے نا کچھ زیادہ گھر والے واش کرنے والے تھے، کچھ جو ہے سردیوں والے نکالے ہیں نا ان کو میں نے واش کیا ہے. تو واش کر کے میں نے رکھا ہے. کچھ جس دن میں اپنے گھر والے کپڑے واش کرتی ہوں نا اسی دن ساتھ میں ان کو بھی واش کر لیتے ہیں، تو ساتھ میں ان کو پریس کر کے ہینگ کرتی جا رہی ہوں. میں نے سوچا کہ چلے شادی سے پہلے نا یہ چھوٹے موٹے جو کام ہیں نا یہ ساتھ ساتھ ہوتے جا رہے ہیں. تو یہ دیکھیں اس کی بچی ماشاءاللہ آرام سے بیٹھی ہوئی ہے، کیونکہ وہ کرتے ہیں نا کام یہ دوسرا اپنا، تو وہ کہتی ہے ادھر بھی اسی طرح بیٹھی رہتی ہے. تو میں اس کے ساتھ باتیں کر رہی تھی لیکن وہ میری طرف بس دیکھ ہی رہی تھی. یہ دیکھیں کلرفل پانی آج اتنا کلر اترا ہے نا، ایسے لگ رہا ہے جیسے ریڈ پانی ہے، سارا نظر آ رہا تھا. اور اینڈ پہ جو ہے نا میں نے سوچا کہ چلے ساتھ میں مشین جو ہے نا وہ واش کر ساتھ میں مشین واش کر دیتے ہیں. ساتھ میں مجھے ہنسی آ رہی تھی، ساتھ میں میاں صاحب وہ تنگ کر رہے تھے آج کل. کبھی کوئی بات کر دیتے ہیں تو مجھے ہنسی آ جاتی ہے، کبھی کوئی کر دیتے ہیں. آپ بھی کہتے ہوں گے کہ پتہ نہیں ساتھ ساتھ کیا کرتے رہتے ہیں. اگر ہماری دونوں کی باتیں آپ سنیں نا تو آپ تو سوچیں گے شاید یہ نا کہ پتہ نہیں لڑائی کر رہے ہیں، لیکن ہم لڑائی نہیں کرتے. ہم ویسے ہی نا بس اس طرح باتیں کرتے رہتے ہیں اور ساتھ ساتھ کام کرتے رہتے ہیں، ساتھ ساتھ ہم ویڈیو بناتے رہتے ہیں. تو میں ان کو کہہ رہی تھی کہ اگر آپ نا ویڈیو میں آ جائیں نا تو بڑے ہمارے جو ہے نا ناظرین وہ بھی روز بولا کریں گے، ہنسے کریں گے. تو کیا شکر لگاتے ہیں اور ساتھ ساتھ ویڈیو بناتے رہتے ہیں. تو کبھی ہم بنائیں گے انشاءاللہ، کسی دن آپ کو ریکارڈنگ سنائیں گے، پھر آپ نے بتانا ہے کہ واقعی میں اچھی لگی ہے آپ کو ویڈیو. تو آپ لائک کر دینا، شیئر کر دینا، سبسکرائب بھی کر دینا. آج کی ویڈیو یہ دیکھیں آپ جو ہے نا مشین کے اندر پانی وغیرہ میں نے نکال دیا تھا سارا، تو میں نے سوچا کہ چلے اس کو بھی واش کر دیتی ہوں. اچھا بچے مجھے کہہ رہے تھے کہ ماما یہ اب مشین کب آپ نے دینی ہے. میں ان کو کہہ رہی تھی کہ بڑے اچھا اس کی نا سپیڈ بڑی اچھی ہے اور کپڑے بڑے اچھے صاف کرتی ہے، اس کا ٹاپ بڑا اچھا ہے، ساری چیزیں. اسی طرح میں نے فریج کا بولا تھا، فریج میری خراب ہوگی. اب میں نے اس کا کچھ نہیں بولنا کیونکہ یہ نہ ہو کہ یہ بھی خراب ہو جائے پھر مجھے مسئلہ بن جائے. کہ آگے 2 دفعہ یہ خراب ہوئی ہے، میں نے اس کو سیٹ کروا دیا ہے. اور اس کے بعد جو ہے نا اچھا جی سوری مجھے یاد آ گیا تھا کہ یہ میں نے کمرہ وغیرہ تو واش کر لیا تھا. اس کے بعد آ گئے تھے بچے جو ہے نا، بچے اسکول کالج والے آ گئے تھے. ان کے یونیفارم جو ہے نا وہ رہ گئے تھے، کیونکہ میں نے سارا پانی وغیرہ نکال دیا تھا، کلر اتر گیا تھا. تو وہ نیچے سے مجھے نا انہوں نے یونیفارم اتار کے دیے ہیں. تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ اسی کے ساتھ ہی نا فٹو فٹ سے جو ہے نا ان کو بھی ایسے نہ واش کر دیتے ہیں. صبح چلیں اچھے طریقے سے پہن کے چلے جائیں گے. تو یہ دیکھیں ساتھ میں اسی کے ساتھ میں پانی ڈال رہی تھی، اور پانی ڈالتے ڈالتے مجھے سمجھ نہیں تھی آ رہی کہ پانی کدھر جا رہا ہے. اور یہ نہیں تھا پتہ چل رہا کہ نیچے سے پائپ جو ہے نا وہ تو میں نے لگایا ہی کوئی نہیں. تو وہ نیچے سے پائپ جو ہے نا وہ اتر گیا ہوا تھا، تو صرف اور پانی جو ہے سارا نکل گیا. اور اس کے بعد دوبارہ سے میں نے پانی ڈالا، پھر میں نے اس کو سیٹ کیا. تو یہ دیکھیں تو میں کہتی تھی کہ پانی پتہ نہیں کدھر جا رہا ہے، پانی پتہ نہیں کدھر جا رہا ہے. کچھ سمجھ نہیں تھی آ رہی، اتنا میرا دماغ جو ہے نا گھوما ہوا تھا، کچھ سمجھ نہیں تھا آ رہا. اور ایک دم سے میرا دھیان پڑا تو مجھے پتہ چلا کہ نیچے سے پائپ جو ہے نا وہ اترا ہوا ہے اور صرف پانی وغیرہ سارا جو ہے نا باہر نکل گیا تھا. چلے کوئی بات نہیں، دوبارہ سے ہم ڈال دیتے ہیں. یہ دیکھیں اور میں نے دیکھا ایک دم سے مجھے پتہ چل گیا. مجھے لگ رہا تھا کہ کچھ ہے لیکن نہیں تھی سمجھ آ رہی. ایک دم سے مجھے لگا پتہ چل گیا، تو میں نے دیکھا تو پانی اور صرف ساری جو ہے نا
उस तरफ से निकल गई थी। दोबारा से मैंने सरफ डाली और दोबारा से मैंने पानी डाला, फिर मैंने पाइप जो है वो अच्छे तरीके से लगाया, फिर मुझे समझ आ गई। इस तरह आजकल ना बस दिमाग भी मेरा जो है ना घूम रहा है, क्योंकि इतने काम करूँगी और इतनी टेंशन लूँगी तो फिर यही होगा। मुझसे टेंशन तो बिल्कुल नहीं ली जाती, ज़रा सी मैं टेंशन लूँ ना तो पता नहीं मुझे क्या हो जाता है। तो मैं बड़ी कोशिश करती हूँ कि मैं ना ही लूँ तो बेहतर है, लेकिन फिर भी कभी ना कभी कुछ ना कुछ ऐसे बात हो ही जाता है, कोई बंदा परेशान भी हो ही जाता है, ऐसी तो कोई बात नहीं ना। तो ये देखें जी, वो मैंने यूनिफॉर्म जो है वो सारे मैंने डाल दिए हैं और सरफ पानी भी डाल दिया है। अब मैंने उसको बोला कि ये निकाल के ना इसको ज़रा को वाश कर देना, तो मैं जो ना मैं नीचे चली जाती हूँ। तो कहती है चलें ठीक है, अगर आपने जाना है तो आप चले जाओ, तो मैं कर लूँगी। मैं कहा चलें जी ठीक है। तो ये देखें जी, साथ में कपड़े वगैरह मैंने सारे वाश कर दिए थे, फ़र्श भी मैंने वाश कर दिया है। तो ये वीडियो होगी थी काफ़ी लंबी, तो मैंने सोचा क्यों ना इसको 2 पार्ट में कर लेती हूँ, तो इसलिए मैंने इसको 2 पार्ट में कर दिया था। आधी जो है मैंने कपड़ों की बना दी थी, आधी जो है मैंने बना दी थी कमरा वाश करने की। इसके बाद ये देखें जी, इधर से मैंने सोचा कि चलें जो है ना, जो पानी निकाला है ना, इसको भी अच्छे तरीके से ना वाश कर देती हूँ। यहाँ से सरफ जब सारी गिर गई थी, वही सरफ मैंने लगा के ना इधर से तो सारा साफ़ कर दिया। ये देखें जी, तो इसके बाद जो है ना वाइपर लगाएंगे और सारे काम ख़त्म करेंगे, नीचे चले जाएंगे। आपसे भी लेंगे इजाज़त। अगर वीडियो आज की अच्छी लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब भी कर दें। और ये देखें, ये काम जो है ना, इस तरह के काम जो है ना बहुत ज़रूरी होते हैं, साथ साथ बंदा करता रहे ना तो बेहतर रहता है, वरना ज़्यादा हो जाए तो बड़ी मुश्किल हो जाती है। तो ये देखें जी, इसके बाद जो है ना 1 से 2 कपड़े मैंने जो बाद में निकाले हैं, वाश किए हैं, वो जो रह गए थे वो भी मैंने उनको भी अच्छी तरह वाश कर दिया और साथ में स्पिन कर दिया था, बाद में मैंने डाल दिए थे। मैंने सोचा कि ये इनके साथ ही जो है ना उतार लेंगे, और इसको अभी तो नहीं, तो इसके बाद जो है ना इनको अच्छे तरीके से प्रेस करेंगे और इनको हैंग कर देंगे। तो ये देखें, मैं आज बड़ी खुश हो गई हूँ कि आज मेरे जल्दी जल्दी जो है ना काम ख़त्म हो गया। दोनों कपड़े भी मैंने वाश कर लिए थे और साथ में जो है ना कमरा भी वाश हो गया था। आज बिल्कुल नीट क्लीन हो गया सारा काम। तो मेरा इतना दिल खुश हुआ कि मैंने सोचा कि चलें जी आज जल्दी भी हो गया, क्योंकि 2 बंदे थे ना, इसलिए ज़्यादा जल्दी भी हो गया। और साथ में जो है ना काम खत्म हो जाए ना तो बंदे का वैसे भी दिल करता है कि बंदा खुश हो जाए। करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें। मिलते हैं फिर इसी तरह एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय। आज सर्दियों की सारी तैयारी हो गई है, सर्दियों की गर्मियों वाली तैयारी हो गई है। गर्मियों वाले कपड़े जो है ना वो मैंने रख दिए हैं, सर्दियों वाले निकाल के मैंने वाश कर दिए। अब इनको फिर दोबारा करूँगी प्रेस। कुछ मैंने कर लिए, कुछ रह गए, बस काम। ओके।